भूख से पेट पर पत्थर बांधती जनजाति और अकरम बिरयानी वाला। जो ही जनजाति को मुफ्त बिरयानी खिलाई, अगले लम्हे ही वो मलकाए जन्नात बनती। मैंने बेख्तियार उस औरत की तरफ देखा। वो वाकई गैर मामूली खूबसूरती की हामिल थी। चांदनी रात की तरह उसका चेहरा दमक रहा था और उसकी आंखों में एक अजीब सी गहराई थी, जैसे वो सब कुछ देख चुकी हो, सब कुछ जानती हो। उसके साथ खड़ी लड़की आम नहीं लग रही थी, बल्कि वो दोनों किसी और दुनिया की लग रही थी। जैसे वो बाजार की उस आम भीड़ में कहीं से अचानक नमूदार हो गई हो। जब मैंने उन्हें अपने ठेले के पास खड़े देखा तो ये महसूस किया कि वो शायद मुझसे बिरयानी की तलबगार हैं। मैंने गला साफ करते हुए कहा, अगर बिरयानी चाहिए तो माजरत, अब तो सब बिक चुकी है। अगर आप कल आए तो मैं खास तौर पर आपके लिए बचा कर रखूंगा। मेरे अल्फाज सुनकर वो औरत जरा सा मुस्कुराई, लेकिन ये कोई आम मुस्कुराहट नहीं थी। उसमें एक अजीब सी कशिश थी, जैसे ये मुस्कुराहट दिल पर बराह रास्त असर करती हो। फिर उसने धीरे से सर झुकाया और इंतहाई नरमी से बोली, हमें बिरयानी नहीं चाहिए, हमें तो वो चाहिए जो तुमने पहले ही हमें दे दिया है। मैं हैरानी से उसकी तरफ देखने लगा। क्या मतलब? मैं समझा नहीं। वो औरत आगे बढ़ी। उसके साथ आई दूसरी लड़की ने भी एक कदम आगे बढ़ाया, लेकिन जैसे ही बाजार के करीब खड़े एक और रेड़ी वाले ने हमारी तरफ देखा, वो दोनों रुक गईं, जैसे वो नहीं चाहती थी कि उन्हें कोई और देखे या उन पर किसी की नजर पड़े। जो तुमने दिया वो सखावत थी, जो तुमने खिलाया वो दिल का जज्बा था। इंसान कम ही ऐसे मिलते हैं जो बगैर किसी लालच के दूसरों को खिलाते हैं, बगैर किसी बदले के दूसरों की मदद करते हैं। तुम्हें मालूम है तुमने आज जिसे खिलाया वो कौन थी? मैंने उलझन से सर हिलाया। नहीं, मैं नहीं जानता, लेकिन वो बहुत भूखी थी और मैंने बस इतना सोचा कि अगर मेरे खाने से किसी की भूख मिट सकती है तो ये मेरे लिए सादत की बात होगी। उस औरत ने गर्दन झुकाई, जैसे मेरे अल्फाज की गहराई को महसूस कर रही हो। फिर उसने अपनी निगाहें उठाई और उनमें एक चमक थी, एक अजीब सी रोशनी जो मैंने पहले कभी किसी इंसान की आंखों में नहीं देखी थी। तुम्हें अंदाजा भी नहीं कि तुमने आज क्या किया है। तुमने एक बहुत बड़ी मुसीबत से निजात पाई है। तुम्हें एक ऐसी आजमाइश से बचाया गया है जो तुम्हारी किस्मत को बदल सकती थी। वो लड़की जो कुछ ही देर पहले तुम्हारे पास आई थी, वो कोई आम लड़की नहीं थी। वो एक आजमाइश थी, तुम्हारे नसीब की आजमाइश। तुमने उसका पेट भरा, उसकी भूख मिटाई और उसके बदले में तुम्हें कुछ ऐसा दिया जाएगा जिसका तुमने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा। मेरे कदमों तले जमीन जैसे लरजने लगी। मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा। मैंने उस औरत को देखा। उसके सफेद रेशमी लिबास में हवा के झोंके की हल्की सी लर्जिश पैदा हुई और वो जैसे रोशनी में नहा गई। क्या मतलब? कौन थी वो लड़की? मैंने हकलाते हुए पूछा। वो औरत मुस्कुरा दी, लेकिन इस बार उसकी मुस्कुराहट में एक राज छुपा था, एक ऐसा राज जो शायद मैं समझने से कासिर था। ये वक्त आने पर खुद पता चल जाएगा, लेकिन याद रखो, हर नेकी का बदला होता है। तुमने किसी की भूख मिटाई तो किसी और ने तुम्हारे लिए कुछ चुन लिया। जब वक्त आएगा तो तुम्हें सब पता चल जाएगा। ये कहकर वो औरत पलटी और उसके साथ आई लड़की ने भी सर झुकाया, जैसे वो मुझसे कुछ कहना चाहती हो, लेकिन फिर रुक गई। दोनों धीरे धीरे बाजार से निकलने लगी और मैं हैरत से उनके पीछे देखता रहा। जब वो दोनों बाजार के दूसरे किनारे पर पहुंची तो एक झोंका आया, तेज हवा का झोंका, और यूं लगा जैसे वो दोनों उस हवा के साथ तहलील हो गई हों। मैंने झटके से पलकें झपकाई। मेरे इर्द गिर्द बाजार का हजूम था। कुछ दुकानें अब भी खुली थीं, कुछ लोग अब भी खाने पीने में मसरूफ थे, लेकिन वो औरत और उसके साथ आई लड़की जैसे हवा में गायब हो चुकी थी। मेरे जिस्म पर कपकपी सी तारी हो गई। मैंने अपने हाथों को देखा, वो हल्के हल्के लरज रहे थे। आज मैंने जो कुछ देखा था, जो कुछ सुना था, वो एक आम दिन की तरह आम रुदात नहीं हो सकती थी। मैंने एक बार फिर उस मकाम की तरफ देखा जहां वो औरत खड़ी थी, लेकिन वहां कुछ भी नहीं था। मेरे जहन में एक ही सवाल गूंज रहा था, मैंने जिस लड़की को खाना खिलाया वो कौन थी, और ये औरतें कौन थीं, और ये सब क्या था? ये सवाल मुझे बेचैन कर रहा था। मैंने गहरी सांस ली, अपनी रीढ़ी को धिक्का दिया और घर की तरफ चल पड़ा। लेकिन मेरे दिल में बेशुमार सवालात हलचल मचा रहे थे। मेरा नाम अकरम है। मेरा ताल्लुक एक गरीब घराने से है। मेरा खानदान छोटा सा है, लेकिन जिम्मेदारियां बहुत बड़ी हैं। मेरे घर में मेरी बीवी, 3 बच्चे और एक बीमार माँ है जो अक्सर बिस्तर से भी नहीं उठ पाती। मेरी जिंदगी हमेशा से ही मेहनत और मुशक्कत में गुजरी। मैं पहले सब्जी बेचने का काम करता था,
یہ وہی کام تھا جو میرے والد برسوں سے کرتے آئے تھے۔ ان کے انتقال کے بعد میں نے اس پیشے کو سنبھال لیا، کیونکہ یہی ہمارے گزر بسر کا واحد ذریعہ تھا۔ میں صبح سویرے منڈی جاتا، وہاں سے سبزیاں خرید کر ٹھیلے پر لگاتا، پھر گلی گلی گھوم کر انہیں بیچتا۔ یہ کام بچپن سے ہی میرے ساتھ جڑ گیا اور میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ زندگی میں کچھ اور کر سکتا ہوں۔ شروع میں سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا۔ والد کے انتقال کے بعد بھی میں اسی طرح سبزی بیچتا رہا اور کسی نہ کسی طرح گھر کا چولہا چلتا رہا۔ لیکن جب میں شادی شدہ زندگی میں داخل ہوا اور پھر وقت کے ساتھ بچوں کی ذمہ داریاں بڑھنے لگی، تو مجھے محسوس ہونے لگا کہ یہ کام اب مزید ہمارے اخراجات پورے کرنے کے قابل نہیں رہا۔ میرے دل میں ہمیشہ یہ خواہش تھی کہ میں اپنی بیوی اور بچوں کو ایک اچھی زندگی دوں، انہیں اچھے کپڑے پہناؤں، اچھی خوراک مہیا کروں، اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دلوا سکوں۔ لیکن میری محدود آمدنی کے سبب یہ سب خواب محض خواب ہی بن کر رہ گئے۔ بیوی ہمت دلاتی لیکن مایوسی بڑھتی جا رہی تھی۔ میرے دل میں روز یہی خیال آتا کہ اگر اسی طرح چلتا رہا تو فاقوں کی نوبت آ جائے گی۔ میں نے کئی جگہ نوکری کے لیے بھی ہاتھ پیر مارے، لیکن ہر جگہ سے یہی جواب ملا کہ تعلیم کم ہے، تجربہ نہیں ہے، ہم معذرت چاہتے ہیں۔ ہر دروازہ بند ہوتا جا رہا تھا۔ کبھی کسی فیکٹری میں گیا، کبھی کسی ہوٹل میں کام ڈھونڈنے گیا، لیکن کہیں بھی بات نہ بنی۔ میرا گھر آتا تو بیوی میرا حوصلہ بڑھاتی، ہمیشہ یہی کہتی، اللہ بہتر کرے گا، ہمت نہ ہاریے، حالات بدلیں گے، کوئی نہ کوئی راستہ نکل آئے گا۔ میں سنتا اور خاموش ہو جاتا، لیکن میرے اندر کی مایوسی روز بروز بڑھتی جا رہی تھی۔ سبزی کا کام بھی کمزور ہوتا جا رہا تھا۔ میرے سبزی کے ٹھیلے پر روزانہ آمدن بہت معمولی ہوتی، کبھی 200، کبھی 300، اور اس میں بھی اگر سبزی خراب ہو جائے یا زیادہ بچ جائے تو نقصان ہوتا۔ کرائے، گھر کے اخراجات، ماں کی دوائیاں، بچوں کی ضروریات، سب کچھ پورا کرنا مشکل ہو چکا تھا۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا کہ سالن میں پانی زیادہ ڈال کے گزارا کرنا پڑتا تاکہ سب کو پیٹ بھر کے کھانے کا گمان ہو۔ یہ سوچ کر میں مزید دل شکستہ ہو جاتا کہ کیا میں اپنی اولاد کو بھی غربت میں جینے پہ مجبور کر دوں گا۔ اسی کشمکش میں ایک دن میں حسب معمول سبزی کا ٹھیلا لے کر گلی گلی گھوم رہا تھا۔ اچانک ایک شخص پہ نظر پڑی، وہ بھی ریڑھی لگا کے کچھ بیچ رہا تھا، لیکن اس کی ریڑھی پر سبزیاں نہیں بلکہ پلاؤ اور کسٹرڈ کی دیگیں رکھی تھی۔ وہ گلی گلی آواز لگا کر لوگوں کو کھانے کی دعوت دے رہا تھا۔ میں اسے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ میرے دل میں پہلا سوال یہ آیا، کیا واقعی کوئی سڑک کنارے کھانے خریدتا بھی ہوگا؟ کیونکہ میرے ذہن میں یہی تھا کہ کھانے پینے کی چیزیں لوگ ہوٹلوں یا اچھی دکانوں سے لیتے ہیں، لیکن یہ شخص ریڑھی پر بیچ رہا تھا اور لوگ خرید بھی رہے تھے۔ اس دن میں نے زیادہ دھیان نہیں دیا اور اپنی سبزی بیچنے میں لگ گیا، لیکن اگلے دن میرے دل میں عجیب سی بے چینی تھی۔ میں جاننا چاہتا تھا کہ یہ شخص واقعی کمائی کر رہا ہے یا بس ایک وقتی تجربہ ہے۔ میں نے سوچا کہ میں اس گلی میں دوبارہ جاؤں اور دیکھوں کہ اس کی ریڑھی پہ لوگ آ رہے ہیں یا نہیں۔ اگلے دن میں وہی سبزی کا ٹھیلا لے کر دوبارہ اسی گلی میں پہنچا اور غیر ارادی طور پر اس ریڑھی والے کو ڈھونڈنے لگا۔ کافی دیر گھومنے کے بعد وہ مجھے ایک جگہ کھڑا دکھائی دیا۔ اس کے گرد 3-4 گاہک کھڑے تھے اور گرم گرم پلاؤ کھا رہے تھے۔ میں نے حیرت سے یہ منظر دیکھا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ لوگ واقعی ایک عام سی ریڑھی سے کھانے خرید رہے ہیں، اور وہ بھی شوق سے۔ نہ جانے میرے دل میں کیا خیال آیا، میں آہستہ آہستہ اس کی ریڑھی کے قریب چلا گیا۔ میرے اندر شدید تجسس تھا۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ یہ کام واقعی فائدہ مند ہے یا نہیں۔ میں نے دل میں فیصلہ کیا کہ آدھی پلیٹ پلاؤ خرید کر چکھتا ہوں۔ میں نے ہلکی آواز میں اس سے کہا، بھائی آدھی پلیٹ پلاؤ دے دیں۔ وہ شخص مسکرایا اور فوراً گرم گرم پلاؤ پلیٹ میں نکال کر میرے ہاتھ میں دے دیا۔ جیسے ہی میں نے پہلا چمچ منہ میں ڈالا، میری آنکھیں حیرت سے کھل گئیں۔ پلاؤ انتہائی مزیدار، خوشبودار اور لاجواب تھا۔ میں نے سوچا کہ یہ عام ریڑھی پر بکنے والا پلاؤ نہیں لگ رہا، بلکہ کسی اچھے ہوٹل کا کھانا لگ رہا ہے۔ اب میری سوچ بدل چکی تھی۔ میں نے خود سے سوال کیا، اگر یہ شخص اتنی آسانی سے کھانے بیچ کر کمائی کر سکتا ہے تو میں کیوں نہیں کر سکتا؟ سبزی بیچ کر میں دن بھر کی مشقت کے بعد بمشکل 300 روپے کماتا ہوں، اور یہاں ایک پلیٹ پلاؤ ہی 100 روپے میں بک رہی تھی۔ میرے دل میں ایک نیا خیال جڑ چکا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ مجھے یہ کام سیکھنا ہوگا، مجھے کچھ بدلنا ہوگا۔ میری قسمت میں غربت نہیں لکھی، مجھے محنت کرنی ہوگی۔ لیکن اب صحیح راستے پر حیرت کی بات یہ تھی کہ آج سے پہلے میں نے کبھی اتنا لذیذ پلاؤ نہیں کھایا تھا۔ بے اختیار بھوک نہ ہونے کے باوجود میں وہ ساری پلیٹ کھا گیا۔ مجھے مزید کی طلب بھی ہو رہی تھی، اس لیے میں نے اس آدمی سے کہا کہ میں آپ سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں۔
کیا آپ میری مدد کریں گے؟ میرے التجائیہ انداز پر وہ کہنے لگا۔ پوچھو بھائی، کیا کہنا ہے؟ مجھ سے جو ہو سکا میں کروں گا۔ اس آدمی نے بڑے دل سے کہا تو میں نے اس سے پوچھا، بھائی صاحب آپ روزانہ کھانا بیچتے ہیں، کیا آپ کا کھانا روزانہ بک جاتا ہے یا دیگیں خالی ہو جاتی ہیں؟ میری بات سن کر وہ مسکرا دیا اور کہنے لگا، بالکل، اللہ کا شکر ہے کہ میں یہ سارا کھانا بیچ کر ہی گھر جاتا ہوں۔ شروع میں مجھے مشکل ہوئی تھی، کھانا بچ جاتا تھا تو میں بچا ہوا کھانا غریبوں میں تقسیم کر دیتا تھا، لیکن اب جیسے جیسے آہستہ آہستہ وقت گزرتا رہا، لوگوں کو میرے ٹیسٹ کے بارے میں پتہ چلا تو اب میرا انتظار کرتے ہیں اور میرے پلاؤ کو کھانے کے لیے بےتاب ہوتے ہیں۔ میں جب یہاں ان گلیوں میں آتا ہوں تو ہاتھوں ہاتھ میرا یہ پلاؤ بک جاتا ہے۔ اس آدمی نے مجھ سے جب یہ کہا تو میں بہت زیادہ مرعوب ہوا اور پھر اس سے پوچھا، بھائی صاحب میں بھی کوئی کاروبار کرنا چاہتا ہوں، گھر میں بچے ہیں، بیمار ماں ہے، بیوی ہے اور خود کے اخراجات بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں۔ آج کل مہنگائی کا جو عالم ہے آپ اچھی طرح جانتے ہیں، اس لیے میں بھی کوئی ایسا کاروبار دیکھ رہا ہوں جس میں کم لاگت میں اچھی کمائی ہو سکے۔ تو آپ مجھے مشورہ دیں، کیا مجھے یہ کھانے کا کاروبار کرنا چاہیے یا نہیں؟ کیونکہ اس سے پہلے میں بہت جگہ پر نوکری کے لیے کوشش کر چکا ہوں، لیکن مجھے کہیں پر بھی نوکری نہیں ملی اور اسی لیے اب میں نے اپنا کاروبار کرنے کا ذہن بنایا ہے۔ تو وہ کہنے لگا، بالکل بھائی، آپ یہ کاروبار کرو، اور یہ کاروبار ویسے بھی بہت کم پیسوں سے ہو سکتا ہے۔ آپ کے پاس ریڑھی تو ہے ہی، آپ اس ریڑھی کے اوپر اس کاروبار کو چلا سکتے ہو۔ آپ کو پہلی دیگ میری طرف سے ملے گی اور وہ تحفہ ہوگی۔ مجھے پوری امید ہے آپ کامیاب ہو جاؤ گے۔ اس آدمی کی اتنی بڑی آفر نے جیسے مجھے تو خرید ہی لیا۔ میں بے اختیار اس کے گلے لگ گیا اور میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ تبھی میں نے اس سے کہا، بھائی آپ بہت اچھے اور نیک ہو، آپ نے میرے دکھ کو سمجھا اور میری پریشانی کو بھانپ لیا، تبھی اتنی بڑی آفر دے دی۔ اللہ آپ کو اس کا اجر دے، مجھ سے جو ہو سکا میں آپ کے لیے کروں گا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اس کے بعد بھی میں اس کے ساتھ تفصیلاً بات کرتا رہا اور کچھ دیر بعد جب میں وہاں سے اٹھا تو میرا مکمل ذہن بن چکا تھا کہ مجھے بھی کھانے کا کاروبار کرنا ہے اور میں نے سوچ لیا کہ میں بریانی تیار کر کے وہ بیچا کروں گا۔ آج میں بہت خوش ہو گیا، اسی لیے خوشی خوشی جب میں گھر واپس لوٹا تو میری بیوی نے مجھ سے سوال کیا، آپ آج جلدی آ گئے؟ اور غیر معمولی طور پر وہ خوش دکھائی دے رہی تھی۔ کیا بات ہے، کوئی اچھی خبر ہے کیا؟ کہیں آپ کو نوکری تو نہیں مل گئی؟ میری بیوی نے مجھ سے پوچھتے ہوئے جب تکا لگایا تو میں ہنس دیا اور بولا، ارے نوکری تو نہیں ملی لیکن نوکری سے بڑا کچھ مل گیا ہے۔ میرے اس طرح کہنے پر وہ ایک دم متجسس ہو گئی، اب پوچھنے لگی، بتائیں تو صحیح آخر کیا ہوا ہے؟ تب میں نے اسے ساری تفصیل کے بارے میں آگاہ کر دیا، جسے سن کر وہ بھی حیران رہ گئی اور کہنے لگی، وہ آدمی تو بہت نیک ہے، اس نے آپ کی مدد کی اور اپنی طرف سے دیگ دینے کی آفر دی۔ میں حیران ہوں، آخر آج کل کے دور میں کون ایسا کرتا ہے؟ میری بیوی نے بھی حیرانی سے کہا تو میں بولا، بالکل، تم سچ کہہ رہی ہو، واقعی آج کل کے دور میں کوئی بھی کسی کے لیے اتنی مدد نہیں کرتا، اور اس آدمی نے میری مدد کرنے کی حامی بھر کر مجھے جیسے خرید لیا، اور اب میں پورے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ میرا کاروبار بہت جلد چلے گا۔ اور پھر ایسا ہی ہوا، میں نے بریانی کا کاروبار شروع کیا اور بازار میں پھرنے کے بجائے ایک مستقل جگہ کو ترجیح دی، اپنا ایک مستقل اڈا بنایا اور وہاں پر جا کر بریانی بیچنے لگا۔ آہستہ آہستہ کر کے میرے ہاتھ کا ذائقہ مشہور ہونے لگا اور لوگوں میں میرے بریانی کا پتہ چلنے لگا۔ لوگ میرے پاس کھانا کھانے کے لیے آتے تو میری بریانی کی بہت تعریف کرتے اور میں بھی خوش ہو جاتا، کیونکہ اس کام سے مجھے اتنی بچت ہو جاتی کہ روزانہ کا خرچہ بھی پورا ہو جاتا اور کچھ پیسے بچ بھی جاتے۔ میں اب مطمئن تھا، کیونکہ مجھے اس بات کا پتہ چل چکا تھا کہ بہت جلد میں اس کاروبار سے ترقی کر کے اپنا کوئی چھوٹا موٹا ڈھابا یا ہوٹل بنا سکوں گا، میرے آنے والی نسل سکون سے بیٹھ کر کھا سکے گی۔ اس لیے میں بہت جلد محنت کرنے لگا اور روزانہ عصر کے بعد اپنی ریڑھی لے کر مین بازار کے درمیان میں آ کر کھڑا ہو جاتا، جہاں پر میں نے اپنا مستقل اڈا بنایا ہوا تھا۔ آہستہ آہستہ لوگوں کو میری بریانی کے بارے میں پتہ چلتا گیا، وہ میرے ہاتھ کے ذائقے کے گرویدہ ہوتے گئے، ہاتھوں ہاتھ میری بریانی بکنے لگی۔ کبھی کبھار ہی تھوڑے بہت چاول بچتے تھے، آج بھی ساری بریانی تقریباً بک چکی تھی۔ جب وہ لڑکی میرے پاس کھانا مانگنے کے لیے آئی، اسے دیکھتے ہی میں جان چکا تھا کہ اس نے بہت مجبوری کے عالم میں مجھ سے کھانا مانگا ہے اور اس کے پاس پیسے بھی نہیں۔ اس کی حالت دیکھ کر بخوبی اندازہ ہو رہا تھا کہ اس نے کئی دنوں سے کچھ بھی نہیں کھایا، اس لیے میں نے بغیر کسی حجت کی اسے کھانا ڈال کر دے دیا، جسے وہ جلدی جلدی کھانے لگی۔ ویسے بھی میں نے یہ اصول رکھا تھا کہ اگر میرے کسی گاہک کے پاس پیسے نہیں ہوں گے تو بھی میں ان سے پیسے نہیں لوں گا،
जो जिसका नसीब उसे मिल जाता है। और इसीलिए उस लड़की से भी मैंने कोई बहस नहीं की और ना ही उससे पैसों का तकाजा किया। वो लड़की खाना खा कर भीगे लहजे में मेरा शुक्रिया अदा करके वहां से चली गई। मैं भी चूंकि अब फारिग हो चुका था, सारी बिरयानी खत्म हो चुकी थी, मैंने भी सब कुछ समेटा और घर की राह लेने के लिए वापसी के कदम बढ़ा दिए, जब अचानक सामने वो सफेद लिबास वाली औरत दिखाई दी। उसके साथ एक और लड़की भी थी, लेकिन उसका अंदाज गुलामाना था। यूं लग रहा था जैसे वो सफेद लिबास वाली की मुलाजिमा है। मैंने बेख्तियार अपनी रेडी को रोक लिया और कहा, बिरयानी खत्म हो चुकी है, अब आप कल आइएगा। लेकिन मेरी बात सुनकर वो कहने लगी, मैं बिरयानी के लिए नहीं आई, मैं तुमसे मिलना चाहती थी और तुम्हें कुछ कहना चाहती थी। उस औरत की आवाज जानी पहचानी सी मालूम हो रही थी। उसकी आवाज में एक एतमाद था जो साफ महसूस हो रहा था। इसीलिए तो मैं भी बेख्तियार ठटक गया और पूछा, आखिर ऐसी क्या बात है, कहिए आपको क्या कहना है। मैंने उस लड़की से पूछा तो वो एकदम बोली, मैं मेहरबानो हूँ और मलका जन्नात हूँ। मैं जन्नात की दुनिया से आई थी, बहुत भूखी थी, कई दिनों से खाने का एक नवाला मेरे पेट में नहीं गया था। भूख के मारे हालत बुरी थी, मैं पेट पर पत्थर बांध कर फिर रही थी, और जब मैंने तुमसे बिरयानी मांगी तो तुमने बिना कुछ कहे मुझे दे दी। मुझे तुम्हारी ये अदा बहुत पसंद आई, इसलिए मैं तुम्हारे लिए कुछ करना चाहती हूँ। कहो तुम्हें क्या चाहिए। उस लड़की की बातों ने मेरे कदमों तले से जमीन ही सरका दी और मुझे यूं लगता जैसे वो मुझसे मजाक कर रही है। मैं हैरत से यकटक उसके चेहरे की तरफ देखता रहा, समझ ही नहीं आ रही थी उसे क्या कहूं। तभी मैं एकदम खौफजदा होते हुए उसे कहने लगा, आप कौन हैं? मैंने तो आपको बिरयानी नहीं दी थी, आप कहाँ से आई हैं? शायद आपको कोई गलतफहमी हुई है। घबराहट और खौफ के मारे मेरे मुंह से बेरब्त जुमले निकल रहे थे। तभी वो मुझे कहने लगी, मैं भी थोड़ी देर पहले ही यहाँ पर आई थी, मैं वही हूँ जिसकी हालत बहुत बुरी थी और घिसे हुए कपड़े बदन पर मौजूद थे। मेहरबानन जब ये कहा तो मेरी आंखों के सामने उस लड़की का हुलिया आ गया जो अभी कुछ देर पहले यहाँ से बिरयानी खाकर गई थी। मैं बेयकीनी भरी नजरों से उसकी तरफ देखने लगा। आप वही हैं जो थोड़ी देर पहले यहाँ पर आई थी? मेरे हैरत से कहने पर उसने झट हाँ में सर हिलाया और अपने चेहरे से जाली वाला निकाब सरका दिया। मैं हैरानी से उसके चेहरे को देखने लगा। वाकई ये वही लड़की थी, लेकिन अब पहचानी नहीं जा रही थी। मेरी आंखों में शदीद हैरानी थी, जिसे महसूस करके वो मुस्कुरा दी और कहने लगी, तुम इतना हैरान क्यों हो रहे हो? मैं वाकई मलकाए जन्नात हूँ और मेरा ताल्लुक शाही खानदान से है। मैं इस दुनिया में सिर्फ इसलिए आती हूँ कि भेस बदल कर लोगों के ईमान और उनके अंदर मौजूद इंसानियत के जज्बे को जान सकूं। इसी वजह से तो मैं यहाँ पर आई थी, और फिर जब तुम्हें देखा और तुमने मेरी मदद की तो मुझे बहुत अच्छा लगा। अब मैं यहाँ पर आई हूँ ताकि ये जान सकूं कि तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हारी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है। मैं तुम्हारी उस ख्वाहिश को पूरा करूंगी। मलका जन्नात के मुंह से ये सुनकर मुझे बहुत अजीब महसूस हो रहा था। खौफ के मारे हालत अलग खराब हो रही थी, लेकिन मैंने उससे कुछ भी नहीं कहा और बेख्तियार अपनी रेड़ी को मजबूती से थामा और आगे की तरफ कदम बढ़ा दिए। उसने मुझे रोका नहीं, बल्कि यूं ही मुझे जाता हुआ देखती रही। मैं जब उससे काफी दूर आ गया तो पलट कर देखा तो वहां पर मौजूद नहीं थी। मैंने बेख्तियार एक सुकून भरा सांस खारिज किया। न जाने क्यों मुझे उस लड़की से खौफ आ रहा था और यूं महसूस हो रहा था कि जैसे वो मुझे अपने साथ ले जाएगी। और मैं इसी बात से खौफजदा होता हुआ वहां से चल पड़ा। मुझे उससे कोई मदद नहीं चाहिए थी, लेकिन न जाने क्यों उसकी बातों पे यकीन भी आ रहा था। लेकिन अब मैंने यहाँ पर रुकना मुनासिब नहीं समझा। बाजार बिल्कुल खाली हो चुका था और अंधेरा हो गया था। दुकानों की सब लाइटें बंद हो गई थी। मैं तेजी से अपनी रेड़ी को घसीटता हुआ घर आ गया। इस दौरान मेरा सांस फूल चुका था और मैं बेहद थक चुका था। लेकिन मुझे सबसे ज्यादा उस मलकाए जन्नात की बातें सुनकर हैरानी और खौफ महसूस हो रहा था। मैं सोच भी नहीं सकता था कि अपनी जिंदगी में कभी इस तरह की सूरत हाल से दो चार होऊंगा। इसीलिए तो मुझे अजीब सा खौफ अपनी लपेट में ले रहा था। मेरी बीवी ने मुझे परेशान देखा तो पूछने लगी, क्या बात है, आप इतने परेशान क्यों दिखाई दे रहे हैं? लेकिन मैंने उसे टाल दिया, क्योंकि अगर मैं उसे ये सब कुछ बताता तो शायद वो भी खौफजदा हो जाती और मुझे काम पर जाने से मना कर देती, जबकि मेरा कारोबार अब बेहतरीन सूरत हाल पर आ चुका था और मैं अपने कारोबार को छोड़ना नहीं चाहता था। मैंने सोच लिया था कि अगले दिन अगर वो दोबारा मेरी रेहड़ी पर आई तो मैं उसे बिल्कुल इसी तरह ही ट्रीट करूंगा जैसे किसी गाहक को किया जाता है। लेकिन अंदर ही अंदर डर और खौफ ने अपने पंजे गाड़ लिए। अगले दिन काम पर निकलते वक्त मेरे हाथ कपकपा रहे थे। खुद को मजबूत करते हुए दिल ही दिल में मैं कुरानी आयात का विर्द करते हुए काम पर रवाना हो गया। वहां आने के बाद भी मैं
چور نظروں سے ادھر ادھر دیکھتا رہا۔ مجھے یہی محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے وہ ادھر ہی کہیں موجود ہے، جیسے وہ مجھے دیکھ رہی ہے، جیسے وہ میرے آس پاس ہی کہیں مجھ پر نظریں گاڑے ہوئے ہے۔ میں اس بات پر حیران تھا اور خوف بھی محسوس کر رہا تھا۔ گاہکوں کو نپٹاتے ہوئے مجھے کافی وقت ہو چکا تھا۔ تبھی تقریباً رات کے 10 بجے جب تھوڑی سی ہی بریانی بچی تھی تو پھر سے ملکہ جنات چلی آئی۔ اس کے ساتھ وہی ملازمہ تھی اور وہ اسی طرح غلامانہ انداز میں اس کے پیچھے ہاتھ باندھے کھڑی تھی۔ آج بھی اس نے سفید ریشم کا لباس پہن رکھا تھا۔ وہ دھیرے سے میرے پاس آئی اور کہنے لگی، اکرم تم تو کل یوں بھاگ گئے جیسے تم نے کوئی بھوت دیکھ لیا ہو، لیکن سچ تو یہ ہے کہ یہاں پر انسانوں کی اس بستی میں بہت سارے جنات موجود ہیں جو تم عام آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے، لیکن وہ یہاں پہ ہوتے ہیں، کسی نہ کسی طریقے سے تمہاری مدد کر کے چلے جاتے ہیں اور تمہیں پتہ بھی نہیں چلتا۔ سچ پوچھو تو میں بھی انسانی بستی میں اسی لیے چکر لگاتی ہوں کہ مجھے کوئی ایسا مصیبت زدہ شخص مل جائے جس کی میں مدد کر سکوں تو مجھے بھی خوشی ہوگی۔ اسی لیے کل میں نے اپنا وہ بہروپ بدلا تھا اور تمہارے سامنے بیچارگی کی حالت میں آئی تھی تاکہ میں یہ دیکھ سکوں کہ تم میری مدد بھی کرتے ہو کہ نہیں، کیونکہ مدد کرنے کا وصف ہر کسی میں نہیں ہوتا۔ اس ملکہ جنات کی بات سن کر میں نے اس سے کہا، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، بالکل ایسا ہی ہے، لیکن میں نے کبھی نہ کسی جن ذاتی کو دیکھا اور نہ ہی کبھی کسی جن ذاتی کو۔ میں سیدھا سادہ شخص ہوں اور محنت مزدوری کر کے اپنے گھر کے اخراجات کو چلا رہا ہوں۔ میری زندگی بھی سیدھے سادے انداز میں گزری ہے۔ کل پہلی بار ایسی صورتحال سے دوچار ہوا تو سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں۔ میں ڈر گیا تھا کیونکہ بچپن میں سننے والی کہانیاں میرے دماغ میں چکرانے لگی تھیں اور ان کہانیوں نے مجھے خوف زدہ کر دیا تھا۔ میں نہیں جانتا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، اس لیے یہاں سے چپ چاپ بھاگ گیا اور گھر جا کر بھی مجھے سکون نہیں آیا۔ میں آپ سے ایک ہی درخواست کروں گا کہ آپ میرا پیچھا چھوڑ دیں۔ مجھے مدد کی ضرورت نہیں ہے، میرا کام اچھا چل رہا ہے اور میں ابھی اچھے حالوں میں موجود ہوں، بس آپ میرے لیے اتنی ہی مہربانی کیجیے۔ میں نے جب اس جن زادی سے کہا تو وہ چند لمحے گہری نظروں سے مجھے دیکھتی رہی، پھر وہاں سے پلٹ کر چلی گئی۔ اس نے مجھ سے کچھ بھی نہیں کہا، لیکن نہ جانے کیوں میرا دل بیٹھ سا گیا۔ ایک انجانے خدشے نے میرے دل میں سر اٹھایا اور میں وسوسوں کا شکار ہونے لگا، لیکن پھر سب کچھ اپنے ذہن سے جھٹک کر میں نے اپنے معمولات زندگی کی طرف توجہ کی۔ بریانی ختم ہو چکی تھی اور اب میں گھر چلا آیا۔ کچھ دن بہت پرسکون انداز میں گزرے۔ اس ملکہ جنات کو بالکل بھول چکا تھا اور بازار میں اسی طرح اپنا کام چلا رہا تھا، لیکن ایک دن جب میں کام پر آیا تھوڑی دیر کے بعد ہی میرا بڑا بیٹا میرے پیچھے بھاگتا ہوا چلا آیا اور پھولی ہوئی سانس کے درمیان کہنے لگا، ابا ابا جلدی گھر چلیں، دادی کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، انہیں نہ جانے کیا ہو رہا ہے۔ میرے بیٹے نے جب یہ روح فرسا خبر سنائی تو میں خود بھی بہت پریشان ہو گیا اور ایک دم گھر کی طرف بھاگا۔ گھر پہنچا تو دیکھا اماں کی حالت واقعی بہت خراب تھی، انہیں الٹیاں آ رہی تھیں اور وہ نڈھال ہوئی ایک طرف کو پڑی تھی۔ میری بیوی کے بھی ہاتھ پیر پھولے ہوئے تھے اور چہرے پر تشویش دکھائی دے رہی تھی۔ میں نے اس سے پوچھا، اماں کو کیا ہوا ہے؟ وہ کہنے لگی، اماں بالکل ٹھیک تھی، اچھی بھلی وضو کر کے آئی ہیں، نماز پڑھنے لگی تھی کہ اچانک ایک طرف کو گر پڑی۔ میں گھبرا گئی، بھاگ کر اماں کی طرف آئی تو دیکھا اماں الٹیاں کر رہی ہیں، ان کی حالت ایک دم بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی۔ میں نے انہیں اٹھا کر بٹھایا، اتنی دیر میں ہی اماں نڈھال ہو گئیں اور جسم ٹھنڈا پڑ چکا تھا۔ نہ جانے انہیں کیا ہوا ہے، آپ انہیں جلدی سے ہسپتال لے جائیں، یہ نہ ہو کہ ان کی طبیعت زیادہ خراب ہو جائے۔ میری بیوی نے جب مجھ سے یہ کہا تو میں فوراً باہر جا کر رکشہ لے آیا اور اماں کو اس میں ڈال کر سرکاری ہسپتال کی طرف چل پڑا۔ ہسپتال میں اس وقت معمول کا رش تھا، جس طرح ہوتا ہے۔ ایمرجنسی میں بہت زیادہ رش ہونے کی وجہ سے اماں کی باری آنے میں وقت لگ گیا، لیکن میں بار بار یہی کہہ رہا تھا کہ اماں کی حالت ٹھیک نہیں، اسے دیکھ لیں، لیکن پھر بھی کافی وقت وہیں پر لگ گیا۔ اماں کی حالت واقعی خراب تھی، ان کی شوگر بھی بے حد لو تھی اور بی پی بھی بے حد ڈاؤن ہو چکا تھا۔ اماں کو اسی وقت ایمرجنسی میں داخل کر دیا گیا اور ان کا ٹریٹمنٹ شروع ہوا، لیکن ان کی حالت بہتری کی جانب مائل نہیں ہو رہی تھی۔ ڈاکٹر اپنے طور پر بہت کوشش کر رہے تھے اور تب تک اماں کے ٹیسٹوں کی رپورٹ بھی آ چکی تھی۔ اماں کے گردوں میں انفیکشن ہو گیا تھا اور ڈاکٹروں نے فوراً اس کا آپریشن کرنے کی تجویز دی تھی اور اس کے لیے پیسوں کا بندوبست کرنے کا کہا تھا۔ میں حیرت زدہ سا ڈاکٹر کی شکل دیکھ رہا تھا کیونکہ جتنے پیسے وہ بتا رہے تھے اس سے آدھے بھی میرے پاس موجود نہیں تھے۔ میں کیسے بندوبست کرتا؟ میرا تو روز کا کام تھا اور میں جتنے پیسے روز کماتا اتنے ہی روزانہ خرچ ہو جاتے، پھر اب آخر کیسے اماں کے آپریشن کے پیسوں کا بندوبست ہوتا؟ میں شدید پریشان ہو چکا تھا۔
और परेशानी के मारे अपने सर को दोनों हाथों में थाम कर बैठा हुआ था। समझ नहीं आ रही थी कि किससे उधार मांगूं, क्योंकि मेरे मिलने वाले भी मेरी ही तरह के सफेद पोश लोग थे और मेरी ही तरह के मजदूर थे, जो रोजाना की बुनियाद पर कमाते हैं, वो खर्च कर देते हैं। अब मुझ पे मुसीबत आन पड़ी तो मैं कैसे इस मुसीबत से निकलता, कुछ भी समझ नहीं आ रही थी और मुश्किल मेरे सामने अपना मुंह खोले खड़ी थी। मैं परेशानी के मारे अस्पताल के ठंडे फर्श पर नीचे बैठा हुआ था। बेबसी के मारे मेरी आंखों में आंसू आ रहे थे और अम्मा का बीमार और निढाल चेहरा मेरी आंखों के सामने घूम रहा था। दिल ही दिल में मैं अल्लाह से दुआ कर रहा था कि किसी तरीके से पैसों का बंदोबस्त हो जाए और मैं अपनी माँ का इलाज करवा सकूं। मुझे उसके लिए चाहे कुछ भी करना पड़े, मैं वो करूंगा। लेकिन कोई रास्ता सुझाई नहीं दे रहा था। कोई ऐसा शख्स समझ में नहीं आ रहा था जिससे उधार मांग सकूं। बहुत सोचने पर भी दिमाग जैसे खाली हो चुका था। तभी खुद को संभालते हुए मैंने यहाँ से उठने का सोचा, ताकि अम्मा को एक नजर देख कर आ सकूं और फिर किसी तरीके से पैसों का बंदोबस्त कर सकूं। जैसे ही उठने लगा तो मेरा हाथ मेरे साथ रखी हुई किसी चीज के ऊपर पड़ा। मैं चौंक गया। वो एक छोटा सा लिफाफा था। जब मैं यहाँ पे बैठा था तब ये यहाँ पर मौजूद नहीं था। मैंने तजस्सुस के मारे उसे पकड़ लिया। वो लिफाफा बंद था और उसके ऊपर कुछ भी नहीं लिखा था। मैंने उसे उलट पुलट कर देखा तो उसके अंदर मुझे किसी चीज की मौजूदगी का एहसास हुआ। मैंने धड़कते हुए दिल के साथ इधर उधर देखा, लेकिन कोई भी ना तो मेरी तरफ मुतवज्जे था और ना ही किसी ने उस लिफाफे का नोटिस किया था। मैंने लिफाफा जब खोल के देखा तो ये देखकर मेरी आंखें दंग रह गईं कि उस लिफाफे के अंदर कई ज्यादा नोट थे। वो काफी सारे पैसे थे। मैं एकदम घबरा गया। माथे पर पसीने के कतरे नमूदार होने लगे। बेसाख्ता मैंने दोबारा लिफाफे को बंद कर दिया और चोर निगाहों से फिर से इर्द गिर्द देखने लगा। लेकिन वहां पर सब अपने अपने कामों में मसरूफ थे। किसी की भी तवज्जो मेरी तरफ नहीं गई थी। मैं हैरान रह गया कि इतनी बड़ी रकम यहाँ पर कौन छोड़ गया। किसे कोई इतना गाफिल हो सकता है। मैंने उस लिफाफे को मजबूती से थाम लिया और एकदम वहां से उठकर अस्पताल के निस्बतन सुनसान हिस्से में चला आया। धड़कते हुए दिल के साथ दोबारा उस लिफाफे को खोला और अंदर मौजूद रकम को गिना तो वो 1 लाख रुपया थी। मुझे तकरीबन अम्मा के इलाज के लिए इतनी ही रकम की जरूरत थी। मैं हैरान रह गया था कि आखिर ये रकम कौन वहां पर रख कर गया। ये रकम किसकी थी। पहले तो दिल में ख्याल आया कि अम्मा का इलाज इसी से करवा लेता हूँ, बात की बाद में देखी जाएगी। लेकिन फिर खुद पर लानत मलामत भेजी और कहा, अब तुम्हारी ईमानदारी और नेकी कहाँ गई। तुम्हें चाहिए कि पहले इसके मालिक को ढूंढो। हो सकता है कोई अपनी माँ के इलाज के लिए ये रकम लेकर आया हो। उसे कितनी परेशानी हो रही होगी। उठो और जाकर उसके मालिक को ढूंढो। मैंने ये सोचा ही था तो शर्मिंदा होते होते फौरन उठ खड़ा हुआ और दोबारा उसी बरामदे में आ गया। इर्द गिर्द देखा, शायद कोई परेशान हाल चेहरा नजर आया हो या कोई अपनी रकम ढूंढ रहा हो। लेकिन उस सारे बरामदे में चक्कर लगाने के बाद भी मुझे वहां पर कोई ऐसा शख्स नजर नहीं आया। मैंने वार्ड में भी चक्कर लगाया, लेकिन वहां पर भी किसी का चेहरा रकम के हवाले से परेशान दिखाई नहीं दिया और ना ही किसी ने शोर मचाया कि मेरी रकम गुम हो गई है। मैं रिसेप्शन पर चला आया और उसे कहा कि अगर यहाँ पर कोई शख्स अपनी रकम ढूंढ रहा हो या किसी के पैसे गुम हुए हों तो मुझे बताइएगा। वो निशानी बताकर पैसे ले सकता है। रिसेप्शन वाले ने भी सर हिला दिया। अब मैं काफी हद तक मुतमईन था और वो सारा दिन मैंने इसी बात का इंतजार किया कि शायद रकम का असल मालिक मुझ तक आन पहुंचे और मैं रकम उसके हवाले कर दूं। लेकिन वो सारा दिन इसी तरह गुजर गया और उस रकम के असल मालिक का पता ही ना चला। दूसरी तरफ अम्मा के इलाज के लिए मुझे शदीद परेशानी थी। अभी तक मेरे पास रकम का बंदोबस्त नहीं हुआ था। हालांकि मेरे पास वो 1 लाख रुपया मौजूद था जो मुझे बरामदे में से मिला था। लेकिन मैं उसे खर्च करने का हौसला नहीं कर पा रहा था, क्योंकि मैं यही चाहता था कि उस शख्स का पता चल जाए जिसकी वो रकम है। लेकिन अगला दिन भी इसी तरह गुजर गया और उस शख्स का पता नहीं चला। तभी मैंने हिम्मत करते हुए और खुद को लाख तावीलें देते हुए वो पैसे डॉक्टर के पास जमा करवा दिए और उन्हें कहा कि अम्मा का ऑपरेशन करें, क्योंकि अम्मा की तकलीफ बढ़ती जा रही थी और उनके चेहरे पर शदीद तकलीफ के आसार देखकर मेरा दिल मुट्ठी में आ जाता था। इसलिए मैंने वो पैसे डॉक्टर को जमा करवा दिया और उनसे अम्मा का इलाज शुरू करने को कहा। मेरा यही मकसद था कि अम्मा का इलाज शुरू हो और जब उस रकम का असल मालिक मुझ तक पहुंच जाए तो मैं उसकी रकम किसी न किसी तरीके से उसे लौटा दूंगा। अम्मा का इलाज शुरू हो चुका था और मैं मुतमईन था। मुझे वैसे तो रकम की परेशानी थी, लेकिन मैंने सब कुछ अल्लाह के सपुर्द किया और अपनी तवज्जो अम्मा के इलाज की तरफ रखी। अम्मा का ऑपरेशन हो चुका था और वो कामयाब ठहरा था। अस्पताल में अम्मा को 4 दिन हो चुके थे और अभी न जाने कितने दिन यहाँ पर लग जाने थे। अब मेरी बीवी भी दिन में अम्मा के पास ही ठहर रही थी।
رات کو وہ گھر چلی جاتی کیونکہ بچے گھر پہ اکیلے ہوتے۔ آج جیسے ہی میری بیوی گھر کے لیے نکلی تو میں باہر اسی برآمدے میں آ کر بیٹھ گیا جہاں پر میں روز بیٹھا کرتا تھا اور جہاں سے مجھے رقم ملی تھی۔ ابھی مجھے بیٹھے ہوئے کچھ ہی دیر گزری تھی جب اچانک ایک تیز خوشبو کا جھونکا میری ناک سے ٹکرایا۔ یہ خوشبو بہت دل فریب تھی اور حواسوں پہ طاری ہو رہی تھی۔ میں نے بے اختیار اپنا سر اٹھا کے دیکھا تو یہ دیکھ کر دنگ رہ گیا کہ میرے سامنے وہی ملکہ جنات ہے جو اسے دیکھ کر میں بے حد حیران رہ گیا۔ اس کے ساتھ اس کی وہی ملازمہ بھی موجود تھی۔ تبھی وہ میرے برابر رکھے ہوئے بینچ پہ بیٹھ گئی۔ کہنے لگی، اکرم کیسے ہو؟ اس نے مجھ سے جب پوچھا تو میں نے آہستہ سے سر ہلایا اور کہا، میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ میرے پوچھنے پر اس نے بھی جواب دیا کہ میں بھی ٹھیک ہوں۔ آج کافی مہینوں کے بعد اسے دیکھ رہا تھا۔ ایک عجیب سی جھجک اور خوف پھر دل پر سر اٹھانے لگا۔ تبھی وہ کہنے لگی کہ تم سمجھتے ہو کہ اس دن میں خاموشی سے وہاں سے چلی گئی تھی تو میں تمہاری طرف سے غافل ہو گئی؟ ایسا کچھ بھی نہیں، میں پھر بھی تمہاری خبر گیری کرتی رہی ہوں۔ مجھے بتاؤ اب اماں کیسی ہیں؟ ان کا آپریشن ہو گیا؟ اس ملکہ جنات کے منہ سے یہ سن کر میں حیران تو ضرور ہوا، تاہم اپنی حیرانی کو ظاہر کیے بغیر میں نے اسے اماں کی کنڈیشن کے بارے میں بتا دیا، جس سے وہ مطمئن انداز میں سنتی رہی اور تبھی کہنے لگی، کبھی کبھار مدد لے لینی چاہیے۔ میں نے تمہیں اس وقت مدد کی پیشکش کی لیکن تم نے نہیں لی، اس لیے میں چپ چاپ اس دن یہاں پر پیسے رکھ گئی تھی تاکہ تمہیں محسوس نہ ہو، لیکن میں تمہاری ایمانداری سے بہت خوش ہوئی۔ تم نے ان پیسوں کے اصل مالک کو ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی اور 2 دن ان پیسوں کو اپنے پاس رکھا، اپنی ماں کا علاج بھی شروع نہیں کروایا۔ مجھے تمہاری اس بات نے بہت زیادہ متاثر کیا ہے۔ اپنی زندگی میں نے کبھی بھی اتنا ایماندار شخص نہیں دیکھا اور تم نے تو میرا دل جیت لیا ہے۔ میں بہت خوش ہوئی ہوں کہ تم انسانوں کی اس بستی میں شاید واحد اتنے ایماندار شخص ہوگے۔ اس ملکہ جنات کے منہ سے یہ سن کر میں بے حد حیران ہوا اور کہا، کیا مطلب؟ وہ رقم آپ نے وہاں پہ رکھی تھی؟ میرے اس طرح پوچھنے پر وہ بولی، ہاں میں نہیں رکھی تھی، کیونکہ میں جانتی تھی کہ اگر میں تمہیں مدد کی پیشکش کروں گی تو تم نہیں لوگے اور تمہاری ماں کا علاج ہونا بہت ضروری تھا۔ اسی وجہ سے میں خاموشی سے رقم رکھ گئی تاکہ تم اسے استعمال کر لو اور ماں کا علاج کروا لو، لیکن میں تمہیں دیکھتی رہی تھی۔ تم نے اس رقم کے مالک کو ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی، یہاں تک کہ اس رقم کو اپنے پاس رکھے رکھا تاکہ جب اس کا مالک آئے تو آرام سے اس کے حوالے کر سکو، لیکن اس کا کوئی مالک ہوتا تو وہ تم سے آ کے تقاضا کرتا نا، اور پھر جب تمہارے انتظار کی حد ہو گئی تو تم نے اس رقم کو استعمال میں لانے کا سوچا۔ میں بہت خوش ہوئی، میں چاہتی تو پہلے بھی تمہارے سامنے آ کر اس بات کی وضاحت دے سکتی تھی، لیکن میں نے اس لیے واضح نہیں کیا کہ کہیں تم وہ رقم استعمال کرنے سے انکار نہ کر دو۔ اب جبکہ تم نے اپنی ماں کا آپریشن کروا لیا ہے اور وہ بہتری کی طرف مائل ہے تو سوچا ایک بار تم سے مل لوں۔ اگر تمہیں کسی اور چیز کی بھی ضرورت ہوئی تو مجھے بتانا، تمہارے کام آ کر مجھے بہت خوشی ہوگی۔ ملکہ جنات کے منہ سے یہ سن کر میری آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں۔ میں ایک دم رو پڑا اور روتے ہوئے اس کا شکریہ ادا کیا۔ کہا، آپ نے میری بہت مدد کی، اگر واقعی اس دن آپ یہ رقم نہ دے کے جاتی تو شاید میری ماں صحت مند نہ ہوتی، بلکہ وہ اسی طرح تکلیف کے مارے ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر جاتی۔ میرے میں تو اتنی بھی ہمت نہیں تھی کہ اپنی ماں کا علاج کروا سکتا۔ آپ کی بدولت ہی یہ سب ممکن ہوا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ میں نے ملکہ جنات کا حد درجہ مشکور ہوتے ہوئے اس کا شکریہ ادا کیا تو وہ بھی آنکھوں میں آنسو بھر لائی اور کہنے لگی، نہیں، تمہیں میرا شکریہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، یہ میرا فرض تھا۔ بس تم اسی طرح اپنے آپ کو ایماندار رکھنا اور اسی طرح لوگوں کے بھلائی کے لیے کام کرنا، جس طرح تم نے اس رات مجھے مفت میں بریانی دی تھی۔ اگر اس رات مجھے مفت میں بریانی کھانے کے لیے نہ دیتے تو شاید میں کبھی تمہاری مدد نہ کرتی، دوبارہ کبھی تمہاری طرف پلٹ کر نہ دیکھتی، لیکن تم نے میری حالت کو دیکھ کر مجھ پہ رحم کھایا اور مجھے کھانے کے لیے دیا۔ میں اس بات سے متاثر ہوئی تھی، جان گئی تھی کہ تم ایک اچھے اور نیک انسان ہو۔ ملکہ جنات نے مجھے یہ کہا اور پھر اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس نے اپنے ہاتھ سے ایک انگوٹھی نکالی اور مجھے تھما دی، کہنے لگی، جب کبھی تمہیں میری ضرورت پڑے اس انگوٹھی کو غور سے دیکھنا اور دل میں میرا خیال لے کے آنا، میں تمہارے پاس آ جاؤں گی، اور کسی بھی قسم کی مدد مانگنے سے ہچکچانا مت، مجھ سے جو ہو سکا میں تمہارے لیے ضرور کروں گی۔ یہ کہہ کر وہ جس طرح آئی تھی اسی طرح واپس چلی گئی اور میں اس قیمتی پتھر کی انگوٹھی کو تھامے یہی سوچتا رہ گیا کہ کیسے کیسے روپ میں اللہ تعالیٰ ہمارے لیے مددگار بھیج دیتے ہیں۔ دنیا میں کسی نے میری مدد کرنے کا کوشش نہیں کی اور ایک جن زادی خاموشی سے میری مدد کر گئی۔ میں اس جن زادی سے بہت زیادہ مرعوب ہوا اور دل میں اطمینان ضرور ہو گیا کہ اب مجھے وہ رقم لٹانی نہیں پڑے گی۔ اماں مزید 4 دن ہسپتال میں رہی اور اب ان کی حالت بہت بہتر تھی۔ یوں تو ابھی کمزوری باقی تھی، لیکن ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ انہیں اچھی خوراک دیں تاکہ ان کی کمزوری ختم ہو سکے
और वो जल्द से सेहत याब हो सके। अम्मा को डॉक्टर ने डिस्चार्ज कर दिया। जिस दिन अम्मा घर पे आई उस दिन खुशियों का समा था। दिल ही दिल में मैं अपने घर की खुशियों को दायमी होने की दुआ देते हुए मैंने जैसे ही अपने घर की नजर उतारी और आज मैं तकरीबन 10 दिन के बाद काम पर जाने के लिए बिल्कुल तैयार था। इतने दिनों का जो नुकसान हुआ था वो तो अलग था, लेकिन जो परेशानी अम्मा की तबीयत की वजह से हुई थी उसने जैसे मुझे बिल्कुल ही निढाल कर रखा था। अब मैं अपने आप को हशाश बशाश महसूस कर रहा था, क्योंकि अम्मा घर पे थी और अब काम पे जाते हुए खुद को बेहतर महसूस कर रहा था। आज काफी दिनों बाद चूंकि मैं आया था, इसलिए बाजार में मेरे इर्द गिर्द जितने भी रेड़ी वाले थे सब मुझसे बारी बारी खैरियत मालूम कर रहे थे। मैं उन्हें तसल्ली बख्श जवाब देते हुए अम्मा की हालत के बारे में बता रहा था। ग्राहकों का इसी तरह आना शुरू हो चुका था जैसे वो पहले आया करते थे, और मैं अपने काम में मसरूफ हो गया। तभी रात के 10 बजे वो जिनजाती चली आई। उसे देखकर मैं मुस्कुरा दिया और जल्दी से गरम गरम बिरयानी की प्लेट लगाकर उसे दी। तो वो कहने लगी, तुम्हें कैसे मालूम कि आज मैं बिरयानी खाने के लिए आई हूँ? उसने शरारत से मुस्कुराते हुए मेरी तरफ देखते हुए पूछा। तो मैंने झट कहा, क्योंकि मुझे मालूम है जो मेरी बिरयानी एक बार खाता है वो दोबारा बार बार खाने के लिए आता है। मैंने भी शरारत से जवाब दिया। तो वो हंस दी, कहने लगी, ये बात तो सच है। तुम्हारे हाथ में बहुत जायका है और तुम्हारी ये लजीज बिरयानी खाने के लिए मुझे जितनी बार भी आना पड़ा मैं जरूर आऊंगी। वो वहीं पर बैठकर बड़ी रग़बत से बिरयानी खाने लगे और मैं उसे बिरयानी खाते हुए देखकर खुश हो रहा था। जिंदगी में अच्छे दोस्त शायद किस्मत से ही मिलते हैं, और मेरी जिंदगी में दोस्तों की बहुत कमी थी। और इंसानों की इस दुनिया में मतलब परस्त लोग तो बहुत मिले थे, लेकिन कोई सच्चा दोस्त नहीं मिला था। पहली बार एक जिनजादी ने दोस्ती की थी, और जिस तरह उसने दोस्ती को निभाया मैं सच में उसका मकरूज हो चुका था। मैं सोच भी नहीं सकता था कि जन्नात इतने अच्छे भी हो सकते हैं और इतने बेगर्ज भी हो सकते हैं कि बेलौस किसी की भी मदद कर दें। अगर मैं किसी से ये सब कुछ सुनता तो शायद कभी भी इसकी बात पे यकीन न करता, लेकिन मेरे अपने सामने जब ये सब कुछ हुआ तो ही मुझे इस बात का यकीन आया और तभी मैं जन्नात को समझ सका। बचपन में पढ़ी हुई सारी कहानियां झूठी लग रही थी। जन्नात का खौफनाक होना, उनका दहशतनाक होना और मासूम लोगों को तंग करना, ये सब कुछ अब मुझे झूठ लग रहा था। और मैं अब ये जान गया था कि जन्नात अच्छे भी होते हैं, मेहरबान भी होते हैं, मददगार भी होते हैं। जिंदगी पुरानी डगर पर चलने लगी। अम्मा बिल्कुल ठीक थी और उनको सेहतमंद देखकर मैं मुतमईन था। मैंने उस जिनजादी के फॉर्मूले पे अमल करने का सोचा। मुझे अपने इर्द गिर्द जब भी कोई जरूरतमंद नजर आता तो मैं बिला झिझक बगैर किसी दिखावे के खामोशी से उसकी मदद करता। मेरे पास जब कोई खाना खाने आता तो उसके पास पैसे न होते तो मैं कभी उससे रकम का तकाजा नहीं करता, बल्कि उसे मुफ्त में खाना खिलाता। ऐसा करके मुझे एक दिली इत्मीनान नसीब होता। यूं लगता जैसे मैं उस जिनजादी का कर्ज उतार रहा हूँ और अपने लिए नेक अमाल को बढ़ा रहा हूँ। आज इस वाक़े को गुजरे हुए 3 वर्ष हो चुके हैं। यूं तो अभी तक मुझे दोबारा कभी उस जिनजादी से मदद लेने की जरूरत नहीं पड़ी और ना ही उस अंगूठी को इस्तेमाल में लाने की जरूरत पेश आई, लेकिन उसकी अंगूठी आज भी मेरे पास महफूज पड़ी है, और जो मेरे इस यकीन को बढ़ावा देती है कि जब कभी मुझे उस दोस्त की जरूरत पड़ेगी तो वो मेरे सामने जरूर हाजिर होगी और मेरी मदद के लिए हर लम्हा तैयार होगी।